یہ کہتا ہے حضور کا علم مجھے کیا کہتا رہتا ہے. میں نے کہا فرینڈ ہے, کتے کو فرینڈ بنا لے. جب تو نے سن لیا کہ وہ تیرے آقا کی تعریف نہیں کرتا, الٹا یہ کہتا ہے کہ حضور میں یہ شان نہیں, یہ نہیں, یہ نہیں, تو خنزیر کو دوست بنانا بہتر ہے, ایسے خبیث کو تو نے کیوں بنایا؟ یہ کون کہتا ہے؟ کون کہتا ہے؟ سنو, حضرت خواجہ بہاؤالدین نقشبند بخارا, سلسلہ نقشبندیہ کا تاجدار, فرماتے ہیں گستاخ رسول کے ساتھ دوستی رکھنے سے سانپ کے ساتھ دوستی رکھنا بہتر ہے. کیوں؟ انفاس اور نفیسہ اور رسالہ قدسیہ اٹھاتے تھے حضرت خواجہ بہاؤالدین نقشبند کا. فرماتے ہیں گستاخ سے بہتر ہے سانپ سے دوستی رکھنا. کیوں؟ کہ سانپ تو صرف دس لے گا کہ تو مر جائے گا, لیکن تیری موت آرام نہیں ہوگی. اور اگر تیرا دوست بد عقیدہ ہے اس نے کسا تو تیری موت آرام ہو جائے گی. اس لیے سانپ اتنا تمہیں زہر نہیں دے گا جتنا بد مذہب تجھے زہر دے گا. بد عقیدہ سے دور رہے. وہ کہتے مولوی سخت بولتے ہیں. خواجہ بہاؤالدین نقشبند صاحب مولوی کہتے ہو یا ولیوں کا بادشاہ کہتے ہو؟ خواجہ بہاؤالدین نقشبند بخارا, خواجہ علاء الدین عطار بھی ان کے خلیفہ, خواجہ مقدمی بھی ان کے خلیفہ, خواجہ بیت اللہ عرار بھی ان کے خلیفہ, خواجہ باقی بلّہ دل بھی ان کے خلیفہ, مجھے قدم حسانی بھی ان کے خلیفہ. اتنا بڑا پیر یہ مسئلہ بیان کر رہا ہے. بد عقیدہ کی صحبت سے سانپ کی صحبت بہتر ہے. سانپ لڑے گا مر جاؤ گے, ڈس لے گا مر جاؤ گے, لیکن موت حرام نہیں ہوگی. لیکن کسی گستاخ نے ڈس لیا موت بھی حرام نہیں ہوگی. موت حرام کر دے گا وہ. کیوں؟ کیا منہ دکھاؤ گے رسول اللہ کی محبت؟ مومنو نات نات مرتبہ سنو, ساری زندگی سنو, لیکن رسول اللہ کے نام کی غیرت بھی اپنے دل میں پیدا کرو.